और मानने वाले भी होंगे। कौन सी? हाँ वो असल में कल एक वाक्य बीच में रह गया था और काफिले आने के बाद फरमाया था हुजूर ने कि सूरज डूबने से पहले पहले काफिला आ जाएगा। फर्क ये था कि मुसलमान उस काफिले को तक रहे थे और मुशरिकीन जो थे वो सूरज डूबने को इंतजार में थे कि सूरज डूबे और हम जुटला दें उनको, और वो ये थे कि काफिला आए और हम तस्दीक कर दें उनकी सच्चाई साबित कर दें। तो बस जैसे ही सूरज डूबने ही वाला था कि उसकी कथा सूरज डूब गया, अभी बात पूरी नहीं हुई थी कि सिद्दीक अकबर ने कहा कि काफिला आ गया और काफिला हुजूर के कहने के मुताबिक सूरज डूबने से चंद लम्हे पहले वो काफिला मक्का की तरफ में दाखिल हो चुका था। آئیے آخر میں ہم دعا کر لیں۔ اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا مولانا محمد قدر حسنه و جمالی جاہیه و جلالی جودیه و نوالی بردیه و کمالی و علی آلیه و وارث حالی۔ اللہم احینا علی سنتی و تبقنا علی ملتی و احشرنا فی زمرتی و تحت لوائیه و زبر۔ اللہم ارنا الباطل باطلا و ارزقنا اجتنابه۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ اے بارِ الٰہ، اے ہمارے رب، ہم لوگوں نے یہاں پر، میں نے خاص طور سے اور ہمارے ساتھیوں نے جو کچھ بھی دین کی باتیں بیان کی اس میں جو کچھ صحیح اور سچی اور ٹھیک بات تھی وہ تیری طرف سے تھی، اور جو کچھ غلطیاں اور خامیاں تھیں وہ ہمارے اپنے ناسمجھے کا نتیجہ تھی۔ تو تم ان نے اس نے کیوں بھول فرما لے، اور جو غلطی ہم سے ہوئی ہیں اس کو معاف فرما، اور جو کچھ ہم نے کہا اس پر سب سے پہلے خود ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے بعد جن جن لوگوں نے سنا ہے ان سب کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اجیانی کے جن جن لوگوں نے الگ انسٹیٹیوٹ کے اس ورکشاپ کو منعقد کرنے میں سخنے جس بھی طرح جو بھی تعاون کیا ہے، جو بھی حصہ لیا ہے، جو بھی شریک ہوئے ہیں، ان سب کی اس شکر قبول فرما لے اور ان کو اس کا بہترین اجر عطا فرما، اور ہمیں بھی اور ان سب کو یہ توفیق عطا فرما کہ جلدی جلدی ایسے ورکشاپ نہ صرف جھانی میں بلکہ اور بدائیوں کے مختلف قصبوں میں ہوتے رہیں تاکہ اللہ کے اور رسول کے دین کا پیغام عام سے عام تر ہوتا جائے۔ اور آخر میں بارِ الٰہ جن جن لوگوں نے یہاں پر شرکت کی اور سنا ان سب کی یہاں پر حاضری قبول فرما، اور ان سب کو اس کو سننے کا اجر عطا فرما۔ آمین۔ اللہ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔